أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله هر مسلمان کی خواہش ہے کہ جہنم کی دہکتی ہوئی آگ اور جہنم کے عذاب سے وہ محفوظ ہو جائے اور جنت کی ابدی نعمتوں میں داخل ہو جائے جتنے اعمال ہم کرتے ہیں ان اعمال کا اختتام ہمارے ذہن میں یہی ہوتا ہے کہ اللہ راضی ہو جائے اور جس سے اللہ راضی ہو گیا اس کو اللہ کی جنت انعام کے طور پہ مل گئی لیکن ایک بڑا عظیم عمل ہے جو عمل انسان کو اللہ کی جنت میں پہنچا دیتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سائل آ کر سوال کرتا ہے اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام قیامت کب قائم ہوگی آقا علیہ الصلاۃ والسلام پوچھتے ہیں تو انہیں اس قیامت کی تیاری کے لیے کیا کر رکھا ہے سائل کہتا ہے کوئی خاص اعمال کا سٹاک تو نہیں لیکن ہاں ایک عمل ہے اور وہ عمل یہ ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں امام کائنات جن کی زبان اقدس کبھی اپنی مرضی سے نہیں ہلا کرتی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى وہ تو عرش والا بلاتا ہے تو مدینے والا بولتا ہے فرماتے ہیں خوش ہو جاؤ جس سے تم محبت کرتے ہو جنت میں اسی کے ساتھ ہوں گے حدیث کے راوی کہتے ہیں آقا کا یہ جملہ سننے کے بعد اتنی خوشی ہوئی کہ اسلام لانے کے بعد اور کسی بات پہ اتنی خوشی نہیں ہوئی اور لوگوں سن لو میں اللہ سے محبت کرتا ہوں اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں ابو بکر عمر عثمان و علی سے محبت کرتا ہوں رضوان اللہ علیہ مجمعین اور اللہ سے امید کرتا ہوں جہاں یہ سارے ہوں گے اللہ جنت میں مجھے ان کا ساتھی بنا دے پیارے نبی کی محبت آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا پیار ایمان کی شرط بھی ہے اور جو اس شرط کو پورا کر لے پھر یہی عمل جنت کے لیے بھی کافی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنی جان اپنے اہل و عیال اپنی مال و دولت اپنے آبا اپنی اولاد سب سے بڑھ کر محمد الرسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ کریں. کہنے کو تو سبھی محبت کرتے ہیں، کون ہے جو محبت میں جھوٹا ہو، کون ہے جو محبت میں سچا ہو؟ محبت کے دعوے دار تو بہت ہیں. کوئی نبی کا نام آئے تو انگوٹھے چوم کے آنکھوں سے لگاتا ہے اور کہتا ہے میں عاشق رسول ہوں. نبی کی پیدائش کے دن میلاد کا جلوس نکالتا ہے اور کہتا ہے میں عاشق رسول ہوں، میں محب رسول ہوں. نبی کے نام پر قیام کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے میں محب رسول ہوں. آئیے دیکھیے سچا محب رسول کون ہے، اور پھر یہ پیارے نبی کی محبت ہم سے ڈیمانڈ کیا کرتی ہے. سچی محبت کرنے والے کی دلیل، سچی محبت کرنے والے کی نشانی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خود بتائی، من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ. جس نے محمد علیہ السلام کی سنت سے محبت کی، اس نے پیارے حبیب سے محبت کی، اور جس نے رسول اللہ سے محبت کی وہ نبی کا پڑوسی جنت میں بن جائے گا. محبت کے دعوے کے لیے انگوٹھے چومنا کافی نہیں، محبت کے دعوے کے لیے وہ اعمال جو اعمال آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت میں موجود ہی نہیں، ان اعمال کے بلبوتے پر یہ دعویٰ کر دینا کہ بس میں محب رسول ہوں، یہ کافی نہیں. محبت رسول سب سے پہلے تقاضا کیا کرتی ہے؟ زندگی کے 24 گھنٹے اپنے جسم کے سر سے لے کر پاؤں تک ایمان اور عقیدہ، سوچ اور نظریات، یہ عکاسی کرے امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نظریات کی. اور پھر اگر کوئی ایسے محبت کرے، پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اس محب پر دوسری چیز لازم کیا قرار آتی ہے؟ کہ ان باتوں کو مان لے جو باتیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، ان باتوں سے پیچھے ہٹ جائے جس سے آقا نے روک دیا، وما آتاکم الرسول فخذوه، جو نبی دے تو بھاگ کے لے لو، اور جس سے نبی روک دے اس سے رک جاؤ. آئیے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں کن باتوں سے روکا. امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، لوگو میری شان ایسے نہ بڑھانا، لا تترونی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم، میری شان ایسے نہ بڑھانا، میرے مقام کو اتنا بلند نہ کر دینا جتنا عیسائیوں نے اپنے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا کیا. عیسیٰ اللہ کے بندے تھے، عیسائیوں نے اس کو رب کا بیٹا بنا دیا. لوگو انا عبداللہ، میں بھی اللہ کا بندہ ہوں، تم مجھے اللہ کا بندہ کہنا. لیکن جیسے یہود و نصارہ نے جرم کیے، اپنے انبیاء کی شریعت کو چھوڑا، افسوس سرسد افسوس، اہل اسلام کلمہ گو مسلمان اسی نقش قدم پر چلے، وہی جرم کیا جو جرم یہود و نصارہ نے کیا تھا. کیونکہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرما کر گئے کہ تم اہل کتاب کے نقش قدم پر چلو گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پہلے لوگوں کی راہ پر چلو گے ایسے جیسے بالشت بالشت کے برابر ہو جاتی ہے، اگر ان میں سے کوئی کسی سوراخ میں گوہ کے سوراخ میں داخل ہوا تو تم بھی اس سوراخ کے اندر داخل ہوں گے. مسند احمد میں ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، تم لوگ بھی بنی اسرائیل کی راہ پہ چلنے لگو گے. اور آج نبی کی بتائی ہوئی، نبی کی یہ پیشن گوئی بالکل سچی ہو گئی. آئیے میں آپ کے سامنے نقشہ کھینچتا ہوں، یہود و نصارہ نے کیا کیا، ان کا جرم کیا تھا. قرآن حکیم بیان فرماتا ہے، وقالت الیہود، یہودیوں نے کہا، عزیر ابن اللہ، عزیر بیٹا ہے اللہ کا. یہودیوں کا جرم، انہوں نے اپنے نبی کو اٹھایا، اللہ کا بیٹا بنایا. اور یہی جرم پھر عیسائیوں نے کیا، عیسائیوں نے کہا، عیسی ابن اللہ، عیسیٰ بیٹا ہے اللہ کا. اور مالک عز و جل ان دونوں کے بارے میں کہتا ہے، ان دونوں نے کفر کیا، یہ بات ان کے منہوں کا کلام تو ہے لیکن سنو سورت مریم ہے، تکاد السماوات یتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا. آسمان پھٹ جائے، آسمان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، زمین پھٹ جائے، پہاڑ سرک جائیں، ان ظالموں نے رب کا بیٹا بنا